अस्सलाम वालेकुम। डिस्कस करते हैं आमिर लियाकत और दानिया आमिर का केस। हम सबको पता है तकरीबन 3 से 4 महीने पहले दानिया आमिर और आमिर लियाकत की शादी हुई थी और मीडिया ने इसको बहुत ज़्यादा हाइप दी थी। एक तो ये वजह थी कि आमिर लियाकत एक सेलिब्रिटी है और इनके बहुत सारे और इश्यूज़ भी बहुत ज़्यादा मीडिया में इन रहते हैं, और दूसरा ये इसलिए भी बात मशहूर हुई थी कि वो जो लड़की है बहुत कम उम्र है और एक बैकवर्ड से इलाके से बिलोंग करती है। तो ये बहुत ज़्यादा मीडिया को कवरेज देनी पड़ी इस चीज़ के ऊपर कि इसको क्या वजह बनी, क्यों शादी की गई, रीज़न क्या है, पिछली बीवियों का क्या बना। तो आमिर लियाकत साहब तो हमेशा ही न्यूज़ में रहते हैं अपनी ऊट पटांग हरकतों की वजह से। अब जो इशू बना है इनमें, हम डिस्कस करते हैं कि कौन सा केस फाइल किया है दानिया आमिर ने आमिर लियाकत के ऊपर, क्यों फाइल किया है और क्या हकायक हो सकते हैं और कोर्ट आगे प्रोसीडिंग्स क्या कर सकती है। देखिए, उनके बीच के जो ज़ाती मामलात हैं उनको तो अल्लाह से बेहतर कोई नहीं जानता। अगर हम उनके ऊपर अपनी सिर्फ एजम्पशंस कर लें और अपनी एक फ़िक्स्ड राय दे दें तो मैं नहीं समझता ये कोई अच्छी बात है, ये ज़्यादती होगी किसी के साथ। हम सिर्फ उन्हीं चीज़ों पे बात करते हैं जो उन्होंने पब्लिकली की हैं, शाया की हैं, पब्लिश की हैं, जो लोगों में उन्होंने नशर की हैं, जैसे कि उनकी वीडियोज़ वगैरह और ये सारा जहाँ जहाँ अपनी वो वाइफ को दानिया आमिर को लेके जाते रहे हैं वगैरह वगैरह। सब ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये शादी ज़्यादा देर चलने वाली नहीं है, ज़्यादातर का माइंड यही था। और उसकी वजह एक बुनियादी तौर पे ये भी थी कि आमिर लियाकत जो है ये किसी भी चीज़ में कंसिस्टेंट नहीं रहता। पॉलिटिकल पार्टीज़ आप देख लें, इन्होंने एक छोड़ी दूसरी में जंप किया, दूसरी में जंप करने के बाद तीसरी में जंप किया, और ये किसी एक के साथ भी नहीं चले। इसी तरीके से इनकी पिछली शादियां भी तोड़ मरोड़ का ही शिकार रहीं और ये तीसरी में भी आके इन्होंने ऐसे ही किया। अब ये जो बीवी है इनकी, ये एलिगेशन लगा रही है, कोर्ट में इसने अप्रोच कर लिया है। मीडिया पे एक गलत खबर दी जा रही है कि इसने 3 केसेस फाइल किए हैं आमिर लियाकत के खिलाफ। असल में केस एक ही है, ये 3 केसेस नहीं है। ये 3 तरह के केसेस को एक के अंदर ही फाइल किया गया है। जैसे कि इस एक केस के अंदर खुला भी मांगी गई है, इसके अंदर हक महर भी मांगा गया, इसके अंदर खर्चा नानो नफ़का भी मांगा गया है। अब ये सारी प्रोसीडिंग एक ही केस के अंदर चलेंगी और एक ही बार में इसका डिसीजन होगा और इसी के तहत इसको खुला दी जाएगी। अब इसके प्रोसीजर को थोड़ा सा हम डिस्कस करते हैं कि क्या होगा। अभी पहला नोटिस जारी हुआ कोर्ट से, क्योंकि मुद्दईया जो दानिया है उसने कोर्ट के अंदर पटिशन दायर कर दिया है, दावा दायर किया कि मुझे खुला दी जाए और साथ में दीगर जो चीज़ें मैंने आपको बताई ये अदालत से उसने मांगी हैं। खुला की जो प्रोसीडिंग होगी वो जल्द कंक्लूड कर दी जाएंगी, तीसरी या चौथी डेट के ऊपर कंक्लूड कर दी जाएंगी। रही बात हक महर की और खर्चा नानो नफ़का की, इसको कोर्ट एविडेंस देखने के बाद डिसाइड करेगी कि आया ये दानिया को मिलना भी चाहिए कि नहीं, आया ये उसकी हकदार भी है कि नहीं। पहले डिस्कस करते हैं कि खुला में क्या होगा। खुला के प्रोसीडिंग्स में ये होता है कि जब अदालत में 7 जून को ये आमिर लियाकत पेश होगा एज अ डिफेंडेंट, तो अदालत इन दोनों को बिठाएगी कि आप में अगर सुलह की कोई भी रमक बाकी है, कोई भी गुंजाइश बाकी, तो सुलह कर लें। अगर वो सुलह हो जाती है तो केस ख़त्म हो जाएगा, लेकिन अगर वो सुलह नहीं करते, जो कि ऐन मुमकिन है, ऐसा ही होगा कि वो सुलह नहीं करेगी लड़की, तो नेक्स्ट डेट पे फिर बुलाया जाएगा कि नेक्स्ट डेट पे आके थोड़ा सा टाइम लें, मियाँ बीवी कोर्ट में बैठे हैं और सुलह हो सकती है कि नहीं, अदालत इनको टाइम देगी कि बैठे हैं। दूसरी डेट पे भी अगर ये सुलह नहीं करते तो हद तीसरी डेट पे फिर सुलह का एक मौका दिया जाएगा, बड़ा रेयर होता है। तीसरी डेट पे भी इनको मसालत के लिए बुलाया जाएगा कि आए बैठे हैं, अगर सुलह हो सकती है तो कर लें ताकि केस ख़त्म कर दिया जाए। अगर सुलह नहीं होती तो फिर उस सूरत में केस आगे चलाया जाएगा। अगर सुलह नहीं होती तीसरी डेट पे भी, तो अदालत जो है खुला की डिग्री जारी कर देगी। खुला की डिग्री ये जो दानिया है ये यूनियन कौंसिल में ले जाएगी, वहाँ पे इंदराज कराएगी, और ठीक 90 डेज़ बाद यानी 3 माह बाद यूनियन कौंसिल में कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद, इद्दत मुकम्मल होने के बाद, यानी 90 डेज़ गुजरने के बाद अपना डिवोर्स सर्टिफिकेट ले लेगी और अपने इस डिवोर्स सर्टिफिकेट को नादरा में या दीगर किसी जगह पे यूज़ करना चाहे या दोबारा शादी करना चाहे तो कर सकेगी। रही बात डोरी आर्टिकल, जिन्हें आप जहेज़ कहते हैं या खर्च नानो नफ़का कहते हैं या हक महर कहते हैं, उसका जो केस है वो एविडेंस डिमांड करता है। अब जो खर्चे की बात हम करते हैं, खर्चे के मुतल्लिक लॉ हमारा ये कहता है कि औरत ने ये साबित करना है कोर्ट के अंदर कि आदमी ने उसे तशद्दुद करके, धक्के मार के, बुरे तरीके से घर से निकाला था। औरत अपनी मर्ज़ी से नहीं गई, और औरत से ये डिमांड करता है कि औरत ये प्रूव करे कि वो एक फर्माबरदार बीवी थी और वो उसके पास रह रही थी, अपने नान नफ़का अपने जो ज़वाजी उसके फ़राइज़ है वो पूरे अदा कर रही थी।
اور جو آدمی ہے، آدمی سے کیا ڈیمانڈ کرتا ہے لا؟ اور آدمی سے ڈیمانڈ یہ کرتا ہے کہ آدمی یہ پروف کرے کہ عورت اپنی مرضی سے میکے جا کے بیٹھ گئی ہے. آدمی تو اس کے ساتھ بہت پیار کرتا تھا، بہت خلوص سے رہ رہا تھا، اس کی ہر ضرورت پوری کر رہا تھا، خرچہ نان و نفقہ دے رہا تھا، اگر اس کے کوئی میڈیکل ایکسپینسز ہے وہ پورا کر رہا تھا، خوراک کا خیال رکھ رہا تھا، اس کا ذہنی، جذباتی اور جسمانی ہر قسم کے حقوق ادا کر رہا تھا. تو آدمی نے یہ پروف کرنا ہے. اگر عورت یہ پروف کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے کہ آدمی ایسا کام نہیں تھا کر رہا بلکہ مجھے اس نے تشدد کر کے گھر سے نکالا ہے، تو لا اس کو خرچہ نان و نفقہ الاؤ کر دے گی. اب یہ خرچہ نان و نفقہ عدالت کس ڈیٹ سے دے گی؟ یہ دے گی اس ڈیٹ سے جس ڈیٹ سے مدعیہ نے یعنی دانیہ نے الج کیا ہوگا اپنے دعوے کے اندر کہ مجھے فلاں ڈیٹ کو، اس ڈیٹ کو گھر سے مار پیٹ کے اس نے نکال دیا، تو یہ اس سے کاؤنٹ ہوگا. اور اس ڈیٹ تک کا دیا جائے گا جب تک کہ خلا کی ڈگری اناؤنس نہیں کر دی گئی. یہ کتنا خرچہ دیا جائے گا، خرچہ نان و نفقہ؟ یہ لا یہ کہتا ہے کہ فائنینشیل سٹیٹس آف دا ہسبینڈ یا ڈیفینڈنٹ کے پر منحصر ہے کہ کتنا خرچہ نان و نفقہ مقرر کرے گی کورٹ. اگر آدمی بہت امیر ہے اور عورت یہ ثابت کرنے بھی کامیاب ہو جاتی ہے، تو اگر عدالت نے مقرر کر دیا مینٹیننس تو پھر یہ بہت زیادہ ہوگا. اگر آدمی ویک ہے، فائنینشلی غریب انسان ہے، اور آدمی نے ثابت بھی کر دی عدالت کے اندر اور پھر اس کا نان نفقہ عورت کا لگ گیا ہے، تو پھر وہ کدھرے کم لگے گا. یہ ہمیشہ فائنینشیل سٹیٹس آف دا ہسبینڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنا نان نفقہ لگے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ پہلے عورت ثابت کرے کہ میں حقدار ہوں کہ نہیں. اس نے اپنے آپ کو فرما بدار اینڈ اوبیڈینٹ وائف ثابت کرنا ہوتا ہے، اور ہسبینڈ نے آن دا کانٹریری یہ پروف کرنا ہوتا ہے کہ یہ ڈس اوبیڈینٹ وائف ہے، یہ اپنا گھر خود چھوڑ کے گئی ہے. لا کے اندر ڈس اوبیڈینٹ وائف کو کسی قسم کا نان نفقہ یا مینٹیننس کا جو ہے حقدار نہیں ٹھہرایا گیا. ایک نافرمان بیوی کو خرچہ نان و نفقہ بالکل نہیں دیا جاتا. اس پہ میں پہلے بھی وضاحت کر چکا ہوں دیگر ویڈیوز میں. اب رہی بات حق مہر کی. حق مہر کا جو ایشو ہے وہ ٹوٹلی ڈیپینڈ کرتا ہے ڈاکیومنٹری ایویڈنس کے اوپر. ڈاکیومنٹری ایویڈنس کیا ہے؟ آپ کا نکاح نامہ کے اندر جو مینشنڈ ہے کہ آیا حق مہر مؤجل تھا یا غیر مؤجل تھا، یعنی ڈیفرڈ تھا یا پرومپٹ تھا، یعنی موقع پر دیا گیا یا بعد میں کچھ دینے والا تھا. وہ ساری ڈیٹیل نکاح نامہ میں لکھی ہوتی ہے. جب نکاح نامہ آئے گا منظر عام پہ تو ہم اس کو بھی ڈسکس کریں گے کہ لا کی نظر میں یہاں پہ بنتا ہے اس کا حق مہر یا نہیں بنتا. اور رہی بات جہیز کی یا اس طرح کے میٹرز کی، دیکھیں جہیز کے جو میٹرز ہوتے ہیں نا یہ ڈیپینڈ کرتے ہیں آن دا فائنینشیل سٹیٹس آف دا برائڈ، کہ خاتون کا خاندان اس قابل بھی تھا کہ نہیں کہ وہ جہیز لے کے آ سکتی تھی کہ نہیں، کیا وہ اتنا افورڈ بھی کر سکتے تھے کہ نہیں، اور کیا وہ واپس لے کے بھی ہے کہ نہیں. رہی بات حق مہر اور مینٹیننس کی، اس کے لیے ڈاکیومنٹری ایویڈنس اور فائنینشیل سٹیٹس آف دا مین، اور ساتھ ہی ساتھ عورت نے ثابت کرنا ہے کہ مجھے گھر سے باہر نکالا گیا. یہ جو ایلیگیشنز ہیں کہ آئس کا نشہ کرتا تھا ہسبینڈ، تشدد کرتا تھا وغیرہ وغیرہ، یہ میں آپ کو بتاتا چلوں. ضروری نہیں ہے کہ 100% باتیں جو اس دعوے میں لکھی گئی ہیں یہ صحیح ہوں. یہاں پہ جب خواتین وکلا کے پاس آتی ہیں تو بڑھا چڑھا کے باتیں بتاتی ہیں اور وکیل پھر لکھ دیتے ہیں، کیونکہ وکلا پابند ہوتے ہیں اپنے کلائنٹ کی بات لکھنے پہ. ضروری نہیں ہے وہ جو دعویٰ جو لکھا گیا وہ 100% سچا ہو. خواتین جو دعوے کرتی ہیں اس کے اندر بڑھا چڑھا کے باتیں کرتی ہیں کہ مجھ پہ تشدد بھی کرتا تھا، یہ آئس کا نشہ بھی کرتا تھا، یہ اس طرح تھا اس طرح تھا. ان چیزوں کو کورٹ اتنا کنسیڈر نہیں کرتی تھی. اگر وہ تشدد کرتا تھا یا آئس کا نشہ کرتا تھا یہ اس کا ذاتی فعل ہے. کورٹ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آیا عامر لیاقت نے یا ڈیفینڈنٹ نے اس کو گھر سے نکالا ہے کہ نہیں، اور اس وقت تشدد کر کے نکالا ہے کہ نہیں، اور آئس کا نشہ کرتا تھا یا نہیں کرتا تھا اس سے کورٹ کا کوئی کنسرن نہیں. کورٹ نے یہاں پہ ڈیسائیڈ کرنی ہے مینٹیننس. کورٹ نے یہاں پہ ڈیسائیڈ کرنا ہے حق مہر. حق مہر آپ کے نکاح نامے سے ہوگا، مینٹیننس آپ کی اس چیز سے ہوگا کہ اس نے نکالا تھا کہ نہیں نکالا تھا. اور جہیز کے جو معاملات ہوتے ہیں وہ ڈٹرمن کیے جاتے ہیں فیکٹ سے، وہ ڈٹرمن کیے جاتے ہیں کہ آپ کی رسیدیں وغیرہ اور اس طرح کی چیزوں سے ڈٹرمن کیا جاتے ہیں. اور خلا کے لیے تو ایویڈنس کی بھی ضرورت نہیں ہے. خلا کے لیے عورت آ کے سمپل عدالت میں یہ کہہ دے کہ مجھے اس آدمی سے نفرت ہوگی ہے تو کورٹ کہتی ہے اتنی بات ہی کافی ہے، خلا کی وہ حقدار ہوتی ہے. اس سے آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. کوئی بھی ہسبینڈ کبھی بھی عورت اگر خلا مانگتی ہے اس سے رکوا نہیں سکتا. خلا وہ لیتی ہی لیتی ہے اور لے سکتی ہے، قانون نے اس کو اجازت دی ہے. اور قانون نے یہ بھی اجازت دی ہے عورت کو
مسلم فیملی لا آرڈیننس کے تحت اور فیملی کورٹ ایکٹ کے تحت کہ وہ جس شہر میں جائے اپنا کیس فائل کر سکتی ہے. جس شہر میں بھی اس نے چاہے ٹیمپرری ریزیڈنس ہی کیوں نہ اختیار کی ہو وہ وہاں پہ جا کے اپنا دعویٰ دائر کر سکتی ہے، اور وہاں پہ مدعا علیہ کو یعنی ڈیفینڈنٹ کو وہاں آ کے کیس سننا پڑے گا. یہ عورت نے سننے میں تو یہ آ رہا ہے کہ بہاولپور میں دائر کیا، یہ کہیں پہ بھی دائر کرتی ہے تو عامر لیاقت کو چاہے وہ خود جائے یا کسی کو اٹارنی مقرر کرے وکیل کے تھرو، وہاں جا کے کیس پرسو کرنا پڑے گا. اس کیس کے متعلق دیگر کوئی بھی چیزیں آئیں گی یا بات سامنے آئے گی تو انشاءاللہ ہم اس پہ لیگل انالیسز اور لیگل اوپینین میں اس پہ ضرور انشاءاللہ دوں گا. تھینک یو ویری مچ.